قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات الإماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين تغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: وقول ابن جرير: يحتمل أن يكون المراد بقوله إرم ذات العماد قبيلة أو بلدة. بسم الله الرحمن الرحيم. اب مسلمانوں کے إرم ذات العماد پر اپنے دلائل ذکر فرماتی ہیں. فرماتی ہیں کہ قول ابن جریر کا ایک قول یہ بھی ہے کہ إرم ذات العماد سے مراد جو ہے یہ شاید اس قبیلے کا نام ہے إرم، یا إرم جو ہے بلدہ کا نام ہے یعنی کسی شہر کا نام ہے. چونکہ کانت عاد تسکنوا، قوم عاد شاید اسی شہر کے رہنے والے تھے، اس لیے عاد إرم ذات العماد ان کو کہا گیا، اور عاد جو ہے اس کو غیر منصرف پڑا گیا، لم تصرف یعنی منصرف نہیں بنایا گیا. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ شاید یہ عالم ہو، کیونکہ جب نام ہو جاتا ہے تو اس میں تصریف نہیں ہوتی. تو اس لیے جب آیا کیف فعل ربک بعاد إرم ذات العماد، تو انہوں نے فرمایا کہ جب ان کو پڑا گیا ہے تو اس لیے ایک قول یہ بھی ہے جو ابن جریر رحمت اللہ علیہ نے نقل فرمایا ہے کہ إرم یا تو قبیلے کا نام ہے، یا إرم جو ہے اس بلدہ کا نام ہے، اس شہر کا نام ہے جس میں عاد رہتے تھے. لیکن مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں: فی نظر لأن المراد من السیاق انما هو الاخبار عن القبیلۃ، ولہذا قال بعده وثمود الذین جابوا الصخر بالواد. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ابن جریر رحمت اللہ علیہ کا یہ کہنا کہ یہ کسی شہر کا نام ہے، کہتے ہیں اس پر مجھے اعتراض ہے، اس لیے کہ شہر کے نام کا کوئی سیاق سباق میں یعنی پہلے آیات میں یا بعد میں ذکر نہیں ہے، بلکہ ذکر ہو رہا ہے ایک قوم عاد کا، جیسے کہ اس کے بعد ذکر ہو رہا ہے قوم ثمود کا. تو جب ذکر ہی اقوام کا ہے، جب ذکر ہی قوم عاد کا ہے، اور جہاں جہاں قرآن نے ذکر کیا ہے، جیسے اس آیت میں ذکر فرمایا علم تر کیف فعل ربک عاد، اور اسی طرح فرمایا وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، ہود علیہ السلام کو عاد قوم کی طرف بھیجا گیا تھا، کوئی عاد شہر کا نام تو نہیں تھا. اور اسی طرح اللہ نے فرمایا وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ سَبْعَ لَيَالٍ وَثَمَانِيَةَ أَيَّامٍ حُسُومًا. اللہ نے فرمایا جو عاد قوم گزری ہے اس کو ہلاک کیا گیا ایک ایسی ہوا کے ساتھ جو تیز بھی تھی اور ٹھنڈی بھی تھی، اور سرکش. سرکش مانا یعنی ہوا جو تھی، وہ جیسے کہ روایات میں آتا ہے کہ ہوا کے لیے بھی ایک حدود ہیں اور پانی کے لیے بھی حدود ہیں، کہ ایک حد ہے اس کے مطابق حکم ہوتا ہے، لیکن جب عذاب آیا تو اس حد سے تجاوز کر کے ہوا اللہ کے حکم سے. اور اسی طرح جب قوم نوح پر عذاب آیا پانی کا، تو اس میں بھی آتا ہے لما تغل ما حملناہم، جب پانی نے طغیانی یعنی تغا کا معنی ہوتا ہے حد سے نکل جانا، تو حد سے وہ نکلا پانی اور قوم نوح کے غرق کا سبب بن گیا. تو وہاں بھی اللہ نے ذکر فرمایا قوم عاد، اور جہاں جہاں عاد کا ذکر ہے مراد قبیلہ ہے، مراد قوم ہے. اب اس سے مراد لینا کہ شہر کا نام ہے یا بلدہ کا نام ہے، تو مفسر فرماتے ہیں کہ یہ بات جو ہے ذرا میرے نزدیک قابل تحقیق نہیں ہے. ویسے اگر غور فرمائیں تو ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ کا قول جو ہے وہ عاد کے بارے میں نہیں ہے کہ عاد قبیلے کا نام ہے، عاد کا شہر کا نام ہے، وہ ہے إرم کے بارے میں. عاد تو سب کے نزدیک قبیلے کا نام، قوم کا نام ہے،
بات ہو رہی تھی لفظ ارم میں، ارم ذات العماد، کہ ارم سے مراد کیا ہے، تو بعض مفسرین نے فرمایا کہ ارم ان کے دادے کا نام ہے، کہ عاد بن عوس، عوس بن ارم، ارم ابن سام، سام ابن نو، اس طرح یہ نسب چل رہا ہے. اور اسی طرح سمود جو ہے وہ بھی ارم کی اولاد ہیں. تو ایک قول یہ تھا کہ ارم ان کے دادے کا نام ہے، ایک قول یہ تھا ارم ذات العماد سے مراد جو ہے وہ، یعنی وہ قوم جو خیموں میں رہنے والی، ایک قول یہ آیا تھا کہ اس جنت کا نام ہے، ایک قول یہ آیا کہ ارم جو ہے یہ اس بلدہ کا نام ہے، یعنی شہر کا نام ہے. تو لہذا بہرحال یہ بھی ایک قول ہے. اور ویسے بھی ارم جو ہے ہمارے ہاں بھی اردو میں بھی بعض شعراء نے اس کو استعمال کیا ہے، جیسے کہ کسی شاعر نے کہا ہے کہ تیرے نقش قدم پہ صدقے جہاں تیرا نقش قدم دیکھتے ہیں، خراما خراما ارم دیکھتے ہیں. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اس نے کہا ہے کہ آپ کے قدم جو ہیں وہ جنت کا راستہ ہے، کیونکہ جو بھی اتباع کرے گا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ چلے گا تو وہ بھی جنت میں جائے گا ارم. تو اس لیے بہرحال ایک قول ہے، کیونکہ قرآن مقدس نے تو کوئی پابندی لگائی نہیں، نہ قرآن مقدس نے کوئی قطعی طور پہ تعین فرما دی کہ اس سے کیا مراد ہے. بہرحال مفسر فرماتے ہیں کہ مجھے ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ کے اس قول میں بھی اعتراض ہے، فی نظر، کیونکہ انہوں نے فرمایا مراد قبیلہ ہی ہے، کسی شہر کا نام نہیں. فرماتے ہیں وثمود الذین جابوا الصخر بالواد ای یقطعون الصخر بالوادی قال ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ینحتونها ویخلقونها. اللہ نے فرمایا اور قوم سمود جاب الصخرا، جابا مراد ہوتا ہے قطع کرنا، قطع یعنی پتھروں کو کاٹنا. یہاں مراد یہ نہیں ہے کہ صرف پتھر کاٹا کرتے، مراد یہ ہے کہ پتھروں کو کاٹ کے محل بناتے تھے. پتھروں کو کاٹنا اور کسی کام میں لے آنا جو ہے ہنر ہے، صرف ایسے پتھر کو کاٹا جائے تو کوئی فائدہ نہیں ہوتا. مراد یہ ہوتا ہے کہ پتھروں کو کاٹ کاٹ کے تو انہوں نے عمارتوں میں لگایا اور پہاڑوں کو کاٹ کے ان میں گھر بنائے، تو اتنی بڑی اللہ نے ان کو نعمتیں بخشی. فرماتی ہیں جیسے حضرت ابن عباس نے فرمایا انحتونہا ویخرقونہا، وہ پہاڑوں کو پتھروں کو کاٹتے تھے، ان میں سوراخ کرتے تھے اور ان میں گھر بناتے تھے. یعنی پہلے ایک پہاڑ کو کاٹا، جگہ خالی کر لی، پھر کاٹ کاٹ کے اس میں قبریں بنائے اور ان کی اصلاح کی. وَقَذَا قَالَ مُجَاهِدْ وَقَتَادَ وَالضَّحَاكُ وَابْنُ زَيْدٍ وَمِنْهُ يُقَالُ مُجْتَابِي النَّمَارِ إِذَا خَرَقُوهَا وَجِتَ مُجْتَاب النَّمَارِ. یعنی وہ کہتی ہیں کہ بھئی نمار کو وجتاب مانا، یعنی جب اس میں سوراخ کرنے والا، وجتاب الثوب اذا فتحه، اور کہتے ہیں وجتاب یعنی جب کپڑے میں اس کو کھولے، جیسے جیب، اب جیب کہتے ہیں نا اس دامن کو، تو جیب بھی کھلا ہوتا نہیں، اس جیب کو بھی جیب کہتے ہیں کیونکہ یہ کھلا ہے نا، آپ ہاتھ ڈال سکتے ہیں، چیز ڈال سکتے ہیں. وقال اللہ تعالی وتنحتون من الجبال بیوتا فارحین، اللہ نے فرمایا کہ وہ پہاڑوں سے گھر بناتے تھے اور بڑے اس میں خوشی سے رہتے تھے. وانشد ابن جریر وابن ابی حاتم ہنا قول الشاعر علی کل شیء ما خلا اللہ باعد کما باد حی من شنیف وبارد ہم ضربوا فی کل سما اسعدا بعید شداد عیدات السوائد. اب مفسر فرماتے ہیں کہ ابن جریر نے اور ابن ابی حاتم نے یہاں شاعر کا ایک قول بھی نقل کیا ہے کہ اس نے فرمایا کہ اللہ کے سوا ہر چیز ہلاک ہونے والی، اللہ کی ذات ہی ہے جو باقی رہے گی، باقی دنیا میں کسی کو بقا نہیں ہے. کل شئن حالکن الا وجہ کل من علیہ فان ویبقا وجہ ربک ذل جلال والاکرام. تو اسی طرح جیسے فرماتے ہیں کما باد حیون، جیسے کہ قبیلہ شنیف اور مارد کا جو ہے وہ بھی ہلاک ہو گیا. کہتے ہم ضربو فی کل سما اسعدا، یعنی وہ ایسے لوگ تھے کہ سما کہتے ہیں پتھر کو، چونکہ پتھر بولتا نہیں اس لیے اس کو کہتے ہیں سما، جیسے سم آپ کہتے ہیں نا، وہ آدمی جو سنتا اور بولتا نا، امین سمن بکمن امین فہم لا یرجعون، کہ اس میں سوراخ کرنے والے جو تھے بڑے سخت ہاتھوں سے، لیکن ان کی قوتوں کو بھی ہلاک کر ڈالا گیا. وقال ابن صاحب ان کا ایسا کان اور ابن وقال منزلهم بواد القرى وقد ذكرنا قصة عاد مستقصاة في سورة الأعراف ما أغنى عن عيادتي
ابن اسحاق نے اپنی تاریخوں کی کتابوں میں لکھا ہے کہ یہ عرب کانو عربن، یہ یعنی عرب قبائل سے تعلق رکھتے تھے، اور یہ رہتے تھے وادی القرا میں، منزل یعنی وادیوں میں رہنے والے. مفسر فرماتا ہے کہ اب قوم عاد کا اگر آپ نے زیادہ تفصیل سے قصہ پڑھنا ہو تو پھر سورۃ الاعراف میں ہم مفصل بحث کر چکے ہیں. تو سورۃ الاعراف کی ان آیات مبارکہ میں جہاں قوم عاد کا ذکر ہے وہاں آپ دیکھ لیں، دوبارہ اس کو ذکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ بھی مفسرین کرام کی عادت مبارک ہوتی ہے کہ جہاں ایک آیت پہلے گزر چکی ہے اس کا اشارہ فرما دیتے ہیں کہ بھی سورۃ الاعراف میں یہ بحث گزر چکی ہے، تاکہ اگر کوئی آدمی اس سے زیادہ معلومات حاصل کرنا چاہتا ہے تو وہ اس جگہ کو کھول کے واقعات پڑھ لے اور آیات مبارک کو پڑھ لے. وَقَوْلُهُ تَعَالَى وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ قَالَ لَهُ فِي نَفْسِهِ الْأَوْتَادُ وَالْجُنُودُ وَالَّذِينَ يَشُدُّونَ لَهُ أَبْرَهُ وَيُقَالُ كَانَ فِرْعَوْنُ يُتْدَى أَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُمْ فِي أَوْتَادٍ مِنْ حَدِيدٍ يُعَلِّقُهُمْ بِهَا وَقَدْ قَالَ مُجَاهِدٌ كَانَ يُتْدَى النَّاسَ بِالْأَوْتَادِ. اب اللہ نے فرمایا قرآن مقدس میں پہلے دو قوموں کا ذکر کیا، قوم عاد اور قوم ثمود کا، اور ان کے بارے میں آپ پڑھ چکے ہیں الحمدللہ کہ عاد پر اللہ کا عذاب آیا ہوا کا، اور فَأُولَئِكَ بَرِيئٌ سَرْسَرٌ آتِيَةٌ، اور ثمود جو ہیں ان پر عذاب آیا تھا سیحہ کا اور وہ اس میں ہلاک ہو گئے. اور ایک بات یہاں یہ یاد رکھ لیں، چونکہ عقیدے سے تعلق رکھتی ہے اور عقیدے کا آدمی کو سب سے زیادہ فکر کرنا چاہیے، چونکہ عقیدہ بنیاد ہوتی ہے. اگر عقیدہ ہوگا تو پھر عمل کام آئے گا، اگر خدا نہ کرے عقیدہ ہی غلط ہو تو پھر کوئی عمل جو ہے وہ کام نہیں آتا. جیسے اب کوئی کافر ہے، سکھ ہے، ہندو ہے، یہودی ہے، نصرانی ہے، لاکھ دنیا میں اچھے کام کرتا پھرے، اس کو قیامت میں کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اس لیے کہ جب اللہ پر ایمان ہی نہ ہو، جب اللہ کے پیغمبر پہ ایمان ہی نہ ہو، اللہ کی کتاب منزل پر ایمان ہی نہ ہو، تو پھر باقی اعمال جو ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. فلا نقیم لہم یوم القیامۃ وزنا. اسی طرح مسلمان کا بھی اگر عقیدہ نعوذ باللہ صحیح نہ ہو، یا عقیدے میں شرک آ جائے یا بدعات گھر کر جائیں، تو پھر وہ جتنے اعمال کرتا رہے ان اعمال کی بھی اللہ کے ہاں کوئی مقبولیت نہیں ہو. تو اب جناب ایک بات کو یاد رکھیں کہ آج کل ہمارے ہاں ایک بڑا اللہ معاف فرمائے یہ بات پھیلائی گئی ہے کہ منگل کا دن اور بدھ کا دن جو ہے یہ منحوس دن ہوتے ہیں. یہ بھی مسلمانوں کے نعوذ باللہ عقیدہ ہے، اور بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ منگل اور بدھ کے دن سفر نہیں کرتے، گھر سے باہر نہیں نکلتے کہ جی یہ نحس دن ہے، منحوس دن ہے، اگر ہم باہر جائیں گے تو ان کی نحوست سے ہمارا نقصان ہوگا. یہ عقیدہ رکھتے ہیں، اور دلیل یہ لاتے ہیں کہ قوم عاد پر جب عذاب آیا تھا اور وہ عذاب تھا 8 دن، وہ کہتے ہیں بدھ اور یہ منگل کو شروع ہوا اور پھر منگل کو ختم ہوا، اس لیے وہ کہتے ہیں کہ یہ تو عذاب والا دن ہے. اسی طرح قوم ثمود کے بارے میں بھی بعض روایات میں آیا ہے کہ ان پر جو عذاب آیا تھا وہ بھی منگل اور بدھ کا دن تھا. تو ان روایات کو پکڑ کر بعض لوگوں نے یہ عقیدہ بنا لیا، اللہ معاف فرمائے، کہ منگل کا دن اور بدھ کا دن جو ہے وہ بڑا منحوس دن ہوتا. حالانکہ ایک بات تو یہ یاد رکھیں کہ پہلے قرآن مقدس نے صرف یہ فرمایا ہے کہ ان پر جو ہم نے عذاب بھیجا وہ کتنا تھا، سبعہ تھا، سبع لیالی و ثمانیہ ایام، 7 راتیں اور 8 دن، یعنی ایک ہفتہ پورا. تو پھر ہفتے تک پورے دن عذاب شروع ہو گیا، چاہے بدھ کو شروع ہو یا منگل کو ہو، عذاب تو ان پر 8 دن رہا، پھر تو 8 کے 8 دن ہی منحوس ہو جائیں. پھر یہ کیا معنی ہوا کہ 8 میں سے 2 کو تو آدمی منحوس بنا دے اور 6 کو معاف کر دے؟ یہ تو پھر نرالی منطق ہوئی نا، کہ جب 8 دن ان پہ عذاب آیا ہے تو پھر 8 کے 8 دن منحوس ہیں، 8 دن ہی گھر میں بیٹھا رہے، آدمی نکلے ہی نہ باہر، پھر یہی 8 دن تو ہفتہ تو پھر آ جائے گا. اس لیے ایک بات تو یہ یاد رکھیں کہ یہ عقلن بھی غلط ہے، اور دوسری بات یہ یاد رکھیں کہ نقلن بھی غلط ہے. جن روایات کا ان لوگوں نے سہارا لیا ہے وہ روایات اسرائیلیہ ہیں، یعنی وہ کتب اسرائیلیہ کی روایات ہیں کہ منگل کا دن تھا اور بدھ کا دن تھا اور فلاں دن تھا. تو جب ان روایتوں پر ہی اعتماد نہیں ہے تو پھر ان روایتوں کے بھروسے پر آدمی عقیدہ بنا لے گا یہ دن منحوس ہے، اس لیے یہ دوسری بات بھی غلط ہے.
اور تیسری بات یہ سمجھیں وہ ایک دلیل اور بھی لاتے ہیں، وہ کہتے ہیں ایام الناس، قرآن نے کہا ہے کہ یہ دن ناس تھے، وہ کہتے ہیں جب قرآن کہتا ہے کہ یہ دن منحوس تھے تو ہم ان کو کیسے منحوس نہ سمجھیں. تو اس کے لیے میں عرض کر دوں ایک بات یاد رکھیں کہ ان دنوں پر جن پہ عذاب آیا ہے وہ مسلمان تھے یا کافر؟ ہاں جی، قوم عاد اور قوم ثمود جن پہ عذاب آیا وہ قوم کافر تھی یا مسلمان تھی؟ کافر. تو کافر ہمارا دشمن ہے یا دوست ہے؟ تو جن دنوں میں ہمارا دشمن برباد ہو ہمارے لیے تو وہ دن اچھے ہوئے نا، کہ ہمارے لیے بھی وہ دن خراب ہوئے. اور جن دنوں میں ہمارے دشمن کو اللہ برباد کر دے تو ہمارے لیے تو وہ دن مبارک ہوئے. یعنی یہودیوں نے عاشورہ دسویں محرم کا روزہ کیوں رکھا؟ انہوں نے کہا ہم اس لیے روزہ رکھتے ہیں کہ اس دن میں اللہ نے ہمارے دشمن فرعون کو غرق کر دیا تھا، ہمارا دشمن غرق ہوا اور موسیٰ علیہ السلام کو نجات ملی، تو اس کے اندر ہم اللہ کے شکر کے اندر یہ روزہ رکھتے ہیں. تو جس دن دشمن ہلاک ہو برباد ہو تو ہمارے تو خوشی کا دن ہوگا، نہ کہ ہمارے لیے وہ دن منحوس ہو جائے. اللہ تبارک و تعالی رحم کرے. ہاں کوئی آدمی عاد اور ثمود کی برادری سے تعلق رکھتا ہو کہ وہ کہے کہ میری برادری تھی یا میری ان سے دوستی تھی اس لیے ان پہ عذاب آیا تو یہ دن منحوس ہیں، یہ علیحدہ بات ہے کہ ان سے کوئی تعلق جڑتا ہو یا ان سے کوئی عقیدے میں شرکیہ عقیدے جڑتے ہوں اس وجہ سے ان کو دکھ ہوتا ہو کہ ان دنوں پر ان بیچاروں پہ کیوں عذاب آیا، تو وہ شاید کہہ سکیں کہ یہ دن منحوس تھے، ورنہ کوئی مسلمان آدمی تو یہ عقیدہ نہیں رکھ سکتا. تیسری بات یہ یاد رکھیں کہ جتنے دن ہیں یا مہینے ہیں یہ سال ہیں ان سب کے پیدا کرنے والے میرے اللہ ہیں، اور ہر دن کے اندر اچھی باتیں بھی ہوں گی اور بری باتیں بھی ہوں. ایک ہی دن کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ایک آدمی کو بچہ دیتا ہے، دوسرے کے گھر سے میت اٹھتی ہے، ایک آدمی کے گھر میں شادی ہوتی ہے، ایک آدمی کے گھر میں غمی ہوتی ہے، ایک آدمی کو نفع ہوتا ہے، ایک آدمی کو نقصان ہوتا ہے، ایک آدمی کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے وہ بچ جاتا ہے، دوسرا مر جاتا ہے. وہی ایک ہی دن ہے، ایک ہی گاڑی ہے، ایک ہی ٹائم ہے، لیکن معلوم یہ ہوا کہ دنوں کے ہاتھ میں کچھ نہیں، سب معاملہ جو ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے جو دنوں کے پیدا کرنے والا. ہاں اب اگر کسی دن کو پیدا کرنے والے نے فرمایا ہے کہ یہ برکت والا دن ہے، وہ ہمارا ایمان ہے، کیونکہ جس نے دن بنائے ہیں اس نے ہمیں بتلا دیا ہے کہ جمعہ کا دن جو ہے وہ افضل الایام ہے، سید الایام ہے. انہوں نے ہمیں بتلا دیا کہ عرفات کا دن جو ہے وہ بڑی فضیلت والا دن ہے، حتیٰ کہ اس دن کا روزہ جو ہے ایک سال کے روزے کے برابر ہے. اور بعض روایات میں ہے کہ ایک سال جو پہلے گزرے اور ایک سال جو آنے والا ہو، یعنی دو سال کے روزوں کے برابر ثواب ملتا ہے ایک دن کے روزہ رکھنے کا. لیکن مسئلہ یہ بھی سمجھ لیں، جو حج پہ ہو وہ روزہ نہ رکھے، یعنی جس آدمی نے حج کرنا ہو اور عرفات میں جانا ہو وہ روزہ نہ رکھے، اس کو تو ویسے بھی مغفرت مل گئی عرفات میں حاضری کی. یہ فضیلت ان کے لیے ہے جو حج پہ نہ جائیں، حج پہ نہ جا سکیں اگر وہ عرفات کے دن روزہ رکھیں تو ان کے لیے اتنی بڑی فضیلت ہے اس دن کے روزہ رکھنے کی. اسی طرح اللہ نے لیلۃ القدر کو افضل بنا دیا، اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے لیلۃ المزدلفہ کی فضیلت بیان فرما دی. تو لہذا اپنی طرف سے یہ عقیدہ رکھنا کہ یہ مہینہ منحوس ہے یا یہ دن منحوس ہے، یہ کافروں کا عقیدہ ہے، اس کے ساتھ مسلمانوں کا تعلق کوئی نہیں ہے. اس لیے ایسے عقیدوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں. اور اسی طرح ہمارے یہاں ایک عقیدہ ہے، شوال میں شادی نہیں کرتے، شوال کے مہینے میں شادی بالکل نہیں کریں. کہتے ہیں جی شوال میں شادی کریں گے تو یہ رشتہ قائم نہیں رہے گا، طلاق ہو جائے گی، رشتہ ٹوٹ جائے گا، اور یہ شوال کا مہینہ جو ہے بڑا منحوس ہے. رمضان کے روزے خراب کر کے شادی کر لیں گے لیکن شوال میں شادی نہیں کریں گے. تو بی بی عائشہ نے فرمایا کہ اللہ ان لوگوں کو غارت کرے، اللہ ان لوگوں کو برباد کرے جو یہ عقیدہ رکھتے ہیں. فرمایا حضور کی سب سے پیاری بیوی تو میں تھی اور میرا اپنا نکاح اور شادی شوال میں ہوئی ہے حضور پاک محمد مصطفیٰ کے ساتھ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وآصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو بیوی نے فرمایا کہ جب میرا نکاح شوال میں ہوا وبنا بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی شوال، اور پھر میری رخصتی اور شادی جو ہے وہ بھی شوال میں ہوئی، اور
فرماتی تھی بی بی صاحبہ کہ من آز النساء عند رسول اللہ، حضور پاک کے بھی تمام بیویوں میں سب سے زیادہ پیاری بیوی کون تھی؟ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا. تو لہذا یہ عقیدہ رکھنا کہ اس مہینے میں شادی کرنا منحوس ہے، اصل مصیبت یہ ہے کہ یہ عقیدے ہیں ہندوؤں کے. اصل مشکلات یہ ہیں، ہمارے ہاں جو مصیبت آئی ہے نا جی، وہ یہ آئی ہے کہ پہلے تو 250 سال ہم انگریزوں کے غلام رہے، اور اس کے ساتھ پھر ہمارا تعلق رہا ہندوؤں سے. تو ہندوؤں کی تہذیب میں یہ وقت کا بڑا چکر ہوتا ہے، وہ نکاح کریں گے تو پہلے پادری سے پوچھیں گے جی شبھ گھڑی نکالو. یہ ہندو میں ہے عقیدہ کہ نہیں؟ آپ کسی ہندوستانی مسلمان بھائی سے پوچھ لیں، جو ہندوستان میں ہمارے بھائی رہتے ہیں مسلمان، عمرے پہ حج پہ الحمدللہ بہت آئے ہوئے ہیں، یہاں رہتے ہیں، ان سے پوچھ لیں کہ ہندو کبھی شادی نہیں کرے گا. وہ پہلے جا کے پنڈت سے کہیں گے کہ جی مہربانی کرو ہم نے لڑکی لڑکے کی شادی کرنی ہے، تو آپ شبھ گھڑی نکالیں گے کون سی گھڑی موافق ہوگی. وہ ان کو بتلائے گا کہ فلاں دن فلاں ٹائم فلاں وقت میں آپ جلدی جلدی ان کو لے آئیں، اور پنڈت ان کو پھیرے پھرائیں گے، اور تاکہ وہ شبھ گھڑی میں نکاح جو ہے ہو جائے، تو وہ پھر تمہاری شادی جو ہے بڑی پکی رہے گی. تو یہ شبھ گھڑی نکالنا اور منحوس گھڑیاں نکالنا، زائچے بنوانا، یہ وقت مبارک ہے اور یہ وقت نہیں، یہ سب ہندو کی تہذیب، ہندوؤں کے رسم و رواج تھے جو مسلمانوں کے اندر اللہ معاف کرے داخل ہو گئے، اور مسلمانوں میں ایسا گھر کر گئے کہ آج بڑے بڑے دیندار گھرانے جو ہیں وہ بھی شوال میں کبھی شادی نہیں کریں. اچھا اسی طرح محرم میں بھی، محرم میں بھی شادی نہیں کریں. کہتے ہیں جی محرم میں شادی، توبہ توبہ استغفر اللہ، حضور کے بچے شہید ہوئے اور ہمارے بچے شادی کریں. یہ اصل مشکل یہ ہے، ایک تہذیب ہندو کی اصل ہمیں خراب کیا، اور دوسرا ہمیں ان ملنگوں نے خراب کیا. چونکہ یہ بھی ان کا بی بی عائشہ سے چونکہ بغض ہے نا ملنگ کو، اب بی بی عائشہ کا نکاح ہوا ہے شوال میں تو کہتے ہیں شوال منحوس ہے، کیونکہ بی بی عائشہ کا نام پڑھنا پڑے گا نا. اسی طرح محرم کا بھی انہوں نے عقیدہ جوڑا کہ محرم میں جی حضرت حسین کی شہادت ہے رضوان اللہ علیہم اجمعین، اور اس موقع پر جناب شادی کی جائے تو یہ تو بڑی زیادتی کی بات ہے، وہ تو غم کے مہینے ہیں. اللہ کے بندے، شہادت خوشی کا ذریعہ ہوتی ہے یا غم کا ذریعہ ہوتی ہے؟ شہادت کے درجے پہ پہنچنا جو ہے یہ تو اعلیٰ مرتبہ ہے. اچھا اور پھر خود تقریر کرتے ہیں کہ علی اکبر کی شادی ہوئی کربلا میں ہوئی، پھر تو سنت ہو گئی آل بیت کی کہ ان کے طریقے پہ آدمی چلے اور ان دنوں میں شادی کرے، یہ تو پھر ان کے سنت ہوئی، ان کے طریقے پہ چلنے والی بات ہوئی. تو بہرحال یہ عقیدے جو ہیں دماغوں سے نکال دیں، اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کے ان عقیدوں سے بچائے. یہ سارے کفر کے عقیدے ہیں، یہ شرک کے عقیدے ہیں، یہ ہندوانہ رسومات ہیں. جیسے اور عقیدے ہیں، یہ بھی ہندوؤں کے عقیدے تھے، اب مسلمانوں میں بھی ہیں، کہ اگر جا رہا ہو اور آگے بلی آ جائے کہتے ہیں کام نہیں ہوگا، اگر جا رہا اور پیچھے کوئی آواز دے دے کہتے ہیں بھائی تم نے بلا لیا یار میرا تو کام کا ستیہ ناس ہو گیا. یعنی اب اس کے بلانے میں اس کا کام اٹکا ہوا تھا شریف آدمی کا. یعنی کتنا جاہلانہ عقیدہ ہے، کام پہ میں جا رہا ہوں، روک اس نے دیا ہے مجھے، کام میرا ہے، معاملہ میرا ہے، اس نے آواز جو دے دی بس میرا کام یہیں بریک لگ گئی. اگر آواز نہ دیتا تو میرا کام ہو جاتا، اور جتنے لوگوں کو آواز کوئی نہیں دیتا ان کے جو کام نہیں ہوتے ان کو کیا نحوست پڑ جاتی ہے. ایک جاہلانہ رسم ہے دماغوں میں آ گئی. اسی طرح گھر میں بیٹھے ہوں گے کوا بولے گا، کہیں گے ہاں آج جی کوئی مہمان آ رہا ہے. یعنی عجیب بات ہے، ان کے مہمانوں کی خبر بھی کوا دیتا ہے، اور جن کے نزدیک کوا علم غیب رکھتا ہو پیر تو پتہ نہیں کیا بلا ہوگا. جب کوے کو بھی علم غیب ہے مہمان کے آنے کی خبر دے دیتا ہے تو پھر تو بات ہی ختم ہو گئی. پھر انسان تو اگر بہت بڑی چیز ہے انسان، اللہ معاف فرمائے. اچھا اسی طرح کھانا کھا رہے ہوں، کوئی نوالا گر جائے گا کہتے ہو مجھے آج کوئی یاد کر رہا ہے، میرے منہ سے جی نوالا چھین رہے ہیں. ایسی بلا ہے کہ ہزاروں میل دور بیٹھے ہوئے میرا نوالا چھین رہا ہے. اچھا شریف آدمی ہے کہ منہ سے نوالا چھین لے، اچھا خیر خواہ آدمی ہے تمہارا، اچھا تمہارا دوست ہے. یہ سب شرکی عقیدے ہیں، یاد رکھو ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. انسان ہے، کبھی نوالا گر گیا، کبھی انسان ادھر دیکھنے لگا ہاتھ سے نوالا چھوٹ گیا، کبھی انسان کو کوئی خیال آ گیا. اسی طریقے سے اگر آنکھ پھڑ کے کہتے ہیں ہاں مصیبت آئی، اور دوسری آنکھ پھڑ کے کہتے ہیں جی کوئی خوشی کی خبر آنے والی ہے. یعنی اب ان کی آنکھ جو پھڑ کے، اس میں بھی علم غیب ہے، خود نہیں دیکھ سکتے کہ پیچھے کون بیٹھا ہوا ہے، آنکھ 200 سال پہلے کی بات بتا رہی ہے.
اور دس دن بعد جو واقعہ پیش آنا ہے وہ پھڑک کے بتا رہی. خدا کے بندے یہ مرض ہوتی ہے اور کچھ بھی نہیں ہوتا. حضور پاک نے فرمایا جن لوگوں کو ایسے وہم پڑے ان کو چاہیے کہ ایک دعا پڑھ لیں, اللہم لا طیر الا طیرک لا خیر الا خیرک ولا الہ غیرک. آپ نے فرمایا یہ دعا تین دفعہ پڑھ لیں تو ان کو کسی قسم کا نہ نقصان ہوگا اور نہ وہم ہوگا. یہ شیطان ہی خیالات ڈالتا ہے, اور جب آدمی ادھر خیال لگا لے تو پھر وہی شیطان نقصان کراتا ہے. اس لیے فرمایا جب یہ آپ دعا پڑھ لیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اس کے شر سے محفوظ رکھیں گے کہ اللہم لا طیر الا طیرک لا خیر الا خیرک ولا الہ غیرک. اور اسی طرح ایک دوسری دعا بھی سکھلائی ہے میرے آقا نے, اللہم لا یاتی بالحسنات الا انت ولا یذب بالسیئات الا انت ولا حول ولا قوت الا بک. اگر یہ دعا بھی پڑھ لیں تو کبھی ایسی بات جو ہے وہ نہیں ہوگی اور نہ ہی آپ کو کوئی پریشانی لائق ہوگی. بہرحال اگر یہ دعا یاد بھی نہ ہو تو جب ایسی کوئی بات ہو جائے تو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. اور ان چیزوں کا خیال نہ کریں اور اپنے کام میں لگے جائیں اور سمجھیں کہ جو میرے اللہ نے لکھا ہے وہی ہوگا. قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا ہوا مولانا وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, کہ ہرگز ہمیں کوئی چیز نہیں پہنچ سکتی مگر وہ جو ہمارے مولا اور ہمارے خداوند قدوس نے ہم پر لکھی ہے. اور مومن کا کام یہ ہے کہ وہ اپنے اللہ پر ہی بھروسہ کرتا ہے. تو لہذا یہ باتیں جو ہیں, چونکہ اتفاق سے بات یاد آ گئی تو میں عرض کر لوں, کوشش کیا کریں اپنے گھروں میں, اپنے اہل بچوں میں, اپنی فیملی میں, اپنے احباب میں ایسے شرک اور بدعات جو ہیں ان کو مٹانے کی کوشش کریں تاکہ اللہ تبارک و تعالی جو ہے وہ مسلمانوں کو صحیح اعتقاد نصیب فرما دیں. اللہ تبارک و تعالی ہمارے حال پہ رحم فرمائے. اور عجیب عجیب اعتقاد ہیں. اچھا اسی طرح کہتے ہیں عورت آگے گزر جائے تو پھر بھی کام نہیں ہوتا, اور بلی گزر جائے تو پھر بھی کام, کتا گزر جائے پھر ہو جاتا ہے. کیونکہ کتا انگریز کو پیارا ہے, اس کو وہ کام کیسے خراب کرے, وہ تو کام ان کے ٹھیک ٹھاک بنا دیتا ہے. اب تو مسلمان بھی ماشاءاللہ کتے کاروں میں ساتھ بٹھاتے ہیں, انگریز بٹھائے مسلمان نہ بٹھائے کو بات ہے, پھر نقل صحیح تو نہ ہوئی نا. اگر کسی کو میں نے یہاں گاڑیوں میں دیکھا ہے کاروں میں کوئی اصلی کتا نہ ملے تو پلاسٹک کا کتا بنا ہوا ہے وہ بٹھا دیتے ہیں کہ چلو کچھ نہ کچھ تو محبوب کی یاد باقی رہے, کچھ نہ کچھ تو ہمارا سلسلہ جو ہے ان کے ساتھ جڑا رہے. چلو زندہ کتا نہ ملا تو مردہ کتا ہی صحیح. تو جب آدمی خدا کو نہ مانے تو پھر کتے ہی اٹھانے پڑتے ہیں, یہ قاعدہ ہے. جب آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کو نہ مانے اور اللہ پر عقیدہ نہ رکھے اور اللہ پر ایمان نہ رکھے تو پھر یہ کتے ہی ساتھ رکھنے پڑتے ہیں. سوئیں گے تو کتا ساتھ ہے اور بیٹھیں گے تو کتا ساتھ ہے. اور بعض لوگوں نے کتاب اخباروں میں لکھا, میں نے پڑھا ایک دفعہ کہ ایک آدمی تھا, نام میں نہیں لیتا, کہتے ہیں کہ وہ مر گیا, پتہ نہیں مرد تھا عورت تھی کیا بلا تھی یاد نہیں ہے مجھے پورا. کہتے ہیں جی اس کا کتا جو ہے وہ بھی تین دن روتا رہا اداس رہا. دیکھیں جی کتنا مزید آدمی تھا جس کے فراق میں کتا روتا رہا. بندہ تو کوئی نہیں رویا لیکن بہرحال کتا روتا رہا. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو اللہ ہمیں ہدایت دے, ہم کہاں جا رہے ہیں, ہم کون سی کھائیوں میں اور کون سی ہلاکتوں میں گر رہے ہیں کہ کما ہمارے عقیدوں میں شرک آ گیا, اعمال میں بدعات آ گئے, اقوال میں جھوٹ آ گیا, کردار کے اندر خرابیاں آ گئیں, ہم تباہیوں کی غار میں جا رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو ہدایت دیں اور عالم اسلام کی حفاظت کریں. اب جناب دو کا ذکر آپ پڑھ چکے, قوم عاد اور قوم سمود کا. اب اس کے بعد ذکر وفرعون ذی الاوتاد. اللہ نے ذکر کیا فرعون کا. یاد رکھو فرعون بھی لقب ہے, نام نہیں ہے فرعون. جو بھی مصر کا بادشاہ بنتا تھا اس کا لقب تھا فرعون. حبشے کے بادشاہ کا لقب تھا نجاشی, فارس کے بادشاہ کا لقب تھا کسرا, اور روم کے بادشاہوں کا لقب تھا قیصر, اور مصر کا تھا فرعون. اور فرعون کئی گزرے ہیں, کوئی ایک نہیں گزرا, کئی فرعون گزرے ہیں. اور اس کا لقب آیا ذل اوتاد. اوتاد جمع ہے وتد کی. اصل میں یاد رکھیں وتد کہتے ہیں میخ. میخ یہ میخ لگاتی ہیں نا آپ دروازے میں لگاتے ہیں کسی میں مضبوط ہو جائے بھی,
اس کو کہتے ہیں عربی میں وطن. جیسے اللہ نے زمین میں میخیں لگائیں پہاڑوں کی, والجبال اوتادا, اللہ نے فرمایا ہم نے پہاڑوں کو میخیں بنا کے زمین میں گاڑ دیا, تو یہ زمین کی میخیں ہیں. کیونکہ یہ قاعدہ ہوتا ہے جتنی چیز بڑی ہوگی میخ بھی اتنی. اب دیکھو نا گھڑی کی میخ چھوٹی ہوگی نا, لیکن دروازے کی بڑی ہوگی, اور اگر مین گیٹ ہو تو اور بڑی ہوگی. کیونکہ زمین جو اتنی بڑی تھی پر میخیں بھی تو پہاڑوں جتنی ہونی تھی نا, اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے وہاں بڑی بڑی میخیں گاڑ دی. تو اب اس کو ذل اوتاد کیوں کہا جاتا ہے؟ اس کے اندر یاد رکھو دو قول ہیں. ایک قول تو یہ ہے وفرعون ذل اوتاد, کیا مانا؟ یعنی بڑے لشکر والا, بڑی فوج والا, بڑی طاقت والا, یعنی بڑا لشکر تھا اور اس کا ملک اور حکومت جو تھی مضبوط تھی, جیسے میخیں لگی ہوئی ہیں یعنی ہل نہیں رہی تھی, جمی ہوئی سلطنت تھی اس کی, کیونکہ اس کے پاس بڑی قوت تھی, بڑی طاقت تھی اور بڑا لشکر تھا. حتیٰ کہ کتابوں میں آتا ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام کا اس ظالم نے تعاقب کیا ہے تو ہراول میں 600,000 فوج تھی اس کی اس زمانے کے اندر. اس زمانے میں 600,000 فوج رکھنا کو مذاق تو نہیں تھی نا. تو بہرحال بعض علماء نے فرمایا کہ اوتاد کا اشارہ کیا گیا کہ جیسے میخیں لگی ہوں اور چیز ہلتی نہیں, اس کی قوت اور طاقت کی وجہ سے اس کا ملک جو ہے وہ مٹا دیا, لیکن پھر بھی نہیں ہلی, پھر بھی نہیں ہلی کنٹرول. آج تو کوئی دو آدمی مر جائے اللہ معاف کرے تو تماشا بن جائے. اس نے تو 70,000 بنی اسرائیل کے بچے کو تہ تہ کرا دیا اور کوئی نہیں ہل سکا. وہ ہلا تو تب جب اللہ نے نبی بھیجا, ورنہ کسی اور سے تو وہ نہیں ہل سکا. اس لیے کہا گیا وہ پھر اون دل اوتاد. ایک اور دوسرا علماء نے یہ لکھا ہے وہ پھر اون دل اوتاد کہ وہ جب اپنے دشمنوں کو, اپنے مخالف کو سزا اور اس کا ملک اور حکومت جو تھی ہاتھ اور پاؤں میں میخیں لگوا دیتا تھا. کبھی آدمی کو دیوار کے ساتھ یوں کھڑا کر دیا اور اس کے ہاتھوں میں میخیں لگوا دی, اور زمین پہ لٹا دیا اور ہاتھوں میں میخیں اور پاؤں میں میخیں لگوا دی. اس لیے اس کو اوتاد کے نام سے کہا گیا. لیکن اگر دیکھا جائے تو دونوں باتیں ٹھیک ہیں, یعنی اس کے بعد فوجی قوت بھی تھی اور اس کا عذاب دینے کا یہ طریقہ بھی تھا. جیسے کہ مفسرین نے لکھا ہے کہ اس ظالم نے اپنی بیوی جو تھی آسیہ, اس کی بیوی تھی, اس کو بھی اس نے اسی عذاب میں مبتلا کیا کہ ان کے ہاتھوں میں میخیں لگوا دی اور اس کے اوپر پتھر ایک لٹکا دیا کہ تم کلمہ چھوڑ دو اللہ کی توحید کا ورنہ تمہیں اس پتھر سے کچل ڈالا جائے گا. تو اس لیے اس کا نام آیا وہ فرعون ذل اوتاد. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول مبارک ہے الاوتاد والجنود, ان نے کہا کہ اوتاد سے مراد ہے لشکر, یعنی اس کی فوج, الذین یشدون لہ امرہ, جن کی وجہ سے اس کی قوت اور طاقت جو تھی وہ مضبوط تھی. ویقالو, اور یہ بھی کہا گیا کہ کان فرعون, فرعون جو تھا لوگوں کے ہاتھوں اور پاؤں میں لوہے کی میخیں لگوا دیتا تھا اور اسی سے ان کو لٹکا دیتا تھا. وقضا قال مجاہد, نے بھی یہی کہا کہ لوگوں کو وہ لٹکاتا تھا میخیں گاڑ کر. وقضا قال سعید بن جبیر والحسن والسدی قال السدی قال اربط الرجل كل قائمة من قوائمه في وتد ثم يرسل عليه صخرة عظيمة ويستخو. حضرت سدی نے لکھا ہے کہ اس بدبخت کی یہ عادت تھی کہ آدمی کو لٹا دیتا تھا اور اس کے ہر ہر جوڑ میں میخیں لگوا دیتا تھا اور پھر اس کے اوپر بڑے بھاری پتھر ڈال کے ان کو کچل دیتا تھا, یعنی وہ اپنے دشمنوں کو اس قسم کی سزائیں دیتا تھا. وقال قتادہ بلغنا انه كان له مزال وملائی يلعب له تحت من اوتاد وحبال. حضرت قتادہ فرماتے ہیں کہ ایک قول یہ بھی پہنچا ہے کہ اس نے بڑے سایہ دار شیڈ بنائے ہوئے تھے اور ان کے نیچے اس نے میخیں لگائی ہوئی تھی اور وہ رسیوں سے اس کے اوپر کھیلا کرتا تھا اور کودا کرتا تھا, یہاں تاکہ پاؤں میخ پر نہ آئے اور ادھر چلا جائے, پھر ادھر چلا جائے, پھر ادھر چلا جائے. تو اس نے ایک کھیل کا طریقہ بھی ایسے بنایا تھا. اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے. بہرحال یعنی ایک قول یہ بھی ہے. اور اس کے بعد فرماتے ہیں وقال ثابت البنانی ان ابی رافع قیل فرعون ذل اوتاد لان ظلم الامرادی اربعۃ اوتاد ثم جعلت علی ظہرها روحا عظیمۃ حتی ماتت. اب ابی رافع فرماتے ہیں کہ فرعون کا ذل اوتاد اسی لیے کہا گیا کہ اس نے اپنی بیوی کے لیے بھی ایسا انتظام کیا تھا, ضرب الامرأتی اربعۃ اوتاد, کہ اس نے اپنی بیوی, ان کی بیوی جو ہے ان کا نام تھا بی بی آسیہ,
بی بی آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا، تو وہ اسلام لے آئی تھی حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام پر، ایمان لے آئی تھی اور فرعون کی ہوئی ربوبیت کی منکر تھی، تو انہوں نے ان کے ہاتھ پاؤں میں بھی میخیں لگوا دی اور ایک بہت بڑا پتھر جو تھا وہ ان کے اوپر رکھا کہ یا تو کلمہ چھوڑ دیں یا اسی حالت میں مر جائیں، لیکن بی بی صاحبہ اپنے ایمان پہ ثابت قدم رہی، اور اسی عالم میں انہوں نے ایک دعا مانگی تھی جو قرآن میں نقل ہے کہ رب ابن لی عندک بیتن فی الجنہ، کہ پروردگار عالم مجھے اپنے جنت میں گھر عطا فرما دے، ونجنی من فرعون وعملہ، اور مجھے فرعون اور اس کے عمل سے نجات عطا فرمائیں، ونجنی من القوم الظالمین، اور میرا اللہ اس قوم ظالمین سے مجھے بچائیں. تو مفسرین نے لکھا ہے اللہ نے حکم دیا ملائکہ کو کہ پتھر کے گرنے سے پہلے پہلے بی بی کا روح قبض کر لیں، تو ان کا روح قبض کرا دیا گیا، اور ایک روایت میں ہے کہ اسی حال میں بی بی تھی کہ اللہ نے ان کو جنت میں ان کا محل بھی دکھلا دیا کہ یہ جنت میں آپ کا مکان ہوگا، اور اسی عالم میں بی بی کی روح جو تھی وہ پرواز کر گئی اور اللہ نے ان کو عذاب سے محفوظ رکھا، اور ان کو اس ایمان کا بدلہ یہ ملے گا کہ قیامت میں وہ بی بی بنے گی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو علماء نے یہ بات بھی روایات میں موجود ہے. تو بہرحال اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے، قرآن نے اشارہ کیا ہے، کیونکہ قرآن ایک جامع کتاب ہے، ایک ایسی کتاب ہے جس کے لیے جس نے قیامت تک کے لیے پوری دنیا کو دستور دینا ہے، اس میں تو اشارات ملتی ہیں، باقی تفاصیل ہمیں ملیں گی احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا. فرمایا و فرعون ذی الاوتاد، بس اللہ پاک فرماتے ہیں الذین طغوا فی البلاد فاکثروا فی الفساد ای تمردوا وتواثوا فی الارض بالافساد والاذیۃ للناس. اللہ نے فرمایا یہ قوم عاد، قوم سمود، قوم فرعون، ان لوگوں پر جو عذاب آئے تو کیوں آئے؟ ایک بات یاد رکھیں کہ اللہ نے آج تک کسی قوم پر عذاب نہیں بھیجا جب تک کہ حجتیں تمام نہیں کر دیں، یعنی انبیاء بھیجے، کتابیں بھیجیں، ان کو دعوت دی گئی، ان کو دلائل اور بینات کے تحت اسلام کی طرف بلایا گیا، پھر ان کو موقع دیا گیا، اور پھر بھی جب وہ باز نہ آئے اور پھر وہ قومیں جب ظلم میں بڑھنے لگی پھر اللہ کے عذاب. یہ تو آپ یعنی شکر کریں اللہ کا کہ اللہ پاک نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر ایک فیصلہ فرمایا ہے کہ اجتماعی عذاب نہیں آئے گا، یعنی امت محمد مصطفیٰ پر جیسے پہلی قوموں پہ عذاب آئے ہیں نا جی، زلزلہ آ گیا، پہلی قوموں پہ عذاب آئے، خصف آ گیا زمینوں میں، پہلی قوموں پہ عذاب آیا، مسخ آ گیا، شکلیں بدل ڈالی گئیں، یا پہلی قوموں پہ عذاب آیا کہ پوری کی پوری قوم مٹ گئی، اللہ نے حضور کی امت کو ان عذابوں سے بچا دیا کہ آپ کی امت پہ ایسا عذاب نہیں آئے گا کہ پوری امت ختم ہو جائے، پوری امت مٹ جائے دنیا سے، یا ایسا عذاب نہیں آئے گا کہ وہ زمین میں دنس جائیں، یا ایسا عذاب نہیں آئے گا کہ ان کی شکلیں بدل جائیں. یہ آپ کبھی کبھی جو زلزلے کہیں آتے ہیں یہ جزوی ہیں، مانا کلی نہیں آئے گا کہ پوری کی پوری امت ایک دن میں ڈوب جائے، ایسا واقعہ نہیں آئے گا. یہ بھی اللہ کی رحمت ہے، اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائیں، ورنہ ہمارے اعمال جو ہیں پہلی قوموں سے بھی زیادہ خراب ہو گئے، بلکہ جتنی امتیں گزری ہیں ان امتوں میں جو ایک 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 برائی تھی وہ ساری کی ساری ہم میں آ گئی. پہلی امتیں، بعض امتیں ایسی تھیں جو ناپ تول میں کمی کرتی تھی، یعنی جب دیتے تھے تھوڑا دیتے تھے اور لیتے تھے تو زیادہ تول لیتے تھے، اپنے کپڑا دینا ہے تو ذرا کم پیمائش کر دیا اور لینا ہے تو ذرا زیادہ کر دیا. بعض قوموں میں لڑکوں سے بدفعلی کی بیماری تھی قوم لوط میں، بعض قوموں کے اندر جو ہے اللہ معاف فرمائے ایسے عادات سے زنا عام تھا، بعض قوموں کے اندر جو ہے سرکشی اور بے حیائی عام تھی، بعض قوموں کے اندر ربا عام تھا، بعض قوموں کے اندر قمار عام تھا، جوا،
لیکن آج دیکھیں وہ ساری کی ساری بیماریاں جو ہیں اس امت میں آ گئی ہیں، اور اس کا علاج کوئی نہیں ماں سوائے اس کے کہ آدمی توبہ کرے اور اللہ کی طرف رجوع کرے، اللہ کی طرف لوٹ جائے اور اپنے اعمال کی اصلاح کی کوشش کرے. تو جب یہ اعمال زیادہ بگڑ جاتے ہیں پھر پکڑ آ جاتی ہے اللہ کی طرف. اس لیے فرمایا الذین طغوا فی البلاد، جن نے شہروں میں تجاوز کیا، تمرد ہوا تھا، جن نے تمرد کیا، سرکشی کی اور فساد کیا زمینوں کے اندر، فرماتی ہیں فصب علیہم ربک سوط عذاب ای انزل علیہم رجزا من السماء واحل بهم عقوبۃ لا يردها عن القوم المجرمین. اللہ پاک نے پھر ان پہ برسایا عذاب کا کوڑا، کوڑا عذاب کا برسایا گیا، ایسا عذاب آیا، ایسا عذاب آیا کہ ان کو مٹا ڈالا گیا. اور اللہ نے فرمایا کہ ایسا عذاب جس کو کوئی دنیا کی طاقت نہیں ٹال سکتی. مختلف عذاب ان قوموں پہ آ گئے. اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے، اور دعا کریں اللہ امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم کو قیامت تک اپنے عذاب سے بچائیں، اور اللہ تبارک و تعالی رحمتوں کے نزول فرمائیں. بہرحال اللہ کسی قوم کو عذاب نہیں دیتے جب تک کہ اس کے اپنے اعمال، اس کے اپنے اقوال، اس کے اپنے افعال، اس کے اپنے حالات جو ہیں وہ عذاب کے متقاضی نہیں ہو جاتے. اگر قومیں استغفار کریں پھر بھی کبھی عذاب نہیں آتا، اگر قومیں توبہ کریں پھر بھی عذاب نہیں آتا، اللہ کی طرف لوٹ آئیں پھر بھی کبھی عذاب نہیں آتا. ورنہ پھر عذاب کبھی پانی نہ دیا عذاب آ گیا، کبھی پانی زیادہ دے دیا یہ بھی عذاب آ گیا، کبھی فصل پکا ہوا ہے کوئی کیڑا لگ گیا، کبھی فصل پکا ہوا ہے آندھی آ گئی اور ختم ہو گیا، کبھی فصل پہ سردی پڑ گئی تو جل گیا، کبھی یہ بھی نوعٌ من العذاب ہیں تاکہ بندے سمجھ جائیں. اس لیے اللہ فرماتی ہیں فلو ان اہل القرى آمنوا واتقوا، کہ اگر بستی والے ایمان لے آئیں اور مجھ سے ڈرنا شروع کر دیں، لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض، ہم آسمان اور زمینوں کے خزانے ان پہ کھول دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لانے سے اور اللہ سے تقوی اختیار کرنے سے، آپ کے سامنے اس ملک کی مثال ہے، یہ بیچارے اونٹوں کے دودھ پہ گزارا کرتے تھے، کھجوروں کے دانے کھاتے تھے، اور غربت کا یہ عالم تھا اور بد امنی کا یہ عالم تھا کہ مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ تک کوئی قافلہ نہیں پہنچتا تھا، بلکہ راستے میں اسے لوٹ لیا جاتا تھا، اسے قتل کر دیا جاتا تھا، آٹھ آٹھ آنے کے لیے حاجیوں کو مال ڈالتے تھے. اور جناب اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے، شرک شرک اتنا تھا کہ گلی گلی کوچے کوچے میں قبروں پہ سجدہ تھا، غیر اللہ سے پکار تھی، اور ہر ہر گھر کا اپنا اپنا ایک نیا عبادت خانہ بنا ہوا تھا. لیکن جب ان لوگوں کو اللہ نے توفیق دی، صحیح عقیدے کے لوگ آ گئے، اللہ کی توحید کا ڈنکا بج گیا، اللہ کے قرآن کا قانون نافذ ہو گیا، اللہ نے ساری دنیا کو ان کا محتاج کر، ساری دنیا دین میں بھی محتاج ہو گئی اور دنیا میں بھی محتاج ہو گئی. اور اسی طرح جب تک یہ قائم رہیں گے دنیا کی کوئی طاقت انہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی، لیکن اگر اللہ اور اللہ کے رسول کے راستے سے ہٹ جائیں گے تو پھر اپنی ہلاکت کو خود آواز دیں گے. کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا تو فائدہ یعنی قاعدہ کلیہ ہے، اللہ نے ایک نظام بنایا. ولو انہم مقام التورات والانجیل، اللہ نے فرمایا اگر یہود اور نصارہ تورات و انجیل کو مضبوطی سے تھام لیتے، لاکلوا من فوقہم ومن تحت ارجلہم، ہم ان پر اوپر سے بھی رزق برساتے اور نیچے سے بھی رزق برساتے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے. اسی طرح اللہ کا وعدہ ہے من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن، اللہ نے فرمایا کوئی مرد ہو یا عورت ایمان والی ہو اور عمل اچھے کرے، ولنحیینہ حیاتا طیبہ، ہم اس کو بہترین اور پاکیزہ زندگی عطا فرما دیں گے. اس لیے بہرحال تو ہمارا علاج بھی ایمان اور تقوی کے علاوہ کہیں نہیں ملے گا. اور اس کے بعد فرماتے ہیں ان ربک لبالمرصاد، یاد رکھو مرصاد کہتے ہیں گھات، کیا مانا، جیسے آپ شکاری بیٹھتا ہے گھات لگا کے شکار گزرا اور مار لیا، تو اللہ نے فرمایا تیرا رب بھی پھر گھات لگائے بیٹھا ہے، یعنی اس کے آگے کوئی چیز چھپی ہوئی تو ہے نہیں، جب تیرے عمل بگڑیں گے تو عذاب پکڑ لے، اور جب تم ٹھیک ہو جاؤ گے عذاب اٹھا لے. ان ربک لبالمرصاد، کیونکہ بچ تو وہ جائے نا جو اس کے علم سے باہر ہو، اور اللہ کے علم سے کوئی چیز باہر ہے نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم کے اندر ہے ہر چیز. فرماتے ہیں اس پا وہ یہ رہا، اللہ سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں،
ارسد خلقه فيما يعملون. اللہ تبارک و تعالی ان کے عمل کو جانتے ہیں. ویجازی کلن بسائی فی الدنیا والآخرہ, ہر کسی کو اس کے عمل کے مطابق اللہ بدلہ دیں گے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. وسیورز الخلائق کلهم علی ویحکم فیہم بعدلہ ویقابل کلن بما یستحق وهو المنزہ عن الظلم والجور. اور قیامت والے دن اللہ کی تمام مخلوق اللہ کے آگے پیش ہوگی, اللہ تبارک و تعالی اپنے عدل سے فیصلہ فرمائیں گے. اس کی ذات جو ہے وہ ظلم سے پاک, اس کی ذات جو ہے وہ ناانصافی سے پاک. جو آدمی جس چیز کا مستحق ہوگا اس کے مطابق اس کو بدلہ دیا جائے گا. وقت ذکر ابن ابی حاتم حدثنا حدیثا غریبا جدا وفی اسنادہ نظر وفی صحتہ فقال حدثنا ابی قال حدثنا احمد بن ابی الحواری قال حدثنا یونس بن الحزا عن نبی حمزۃ البیسانی عن معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا معاذ ان المؤمن لدى الحق يسير. يا معاذ ان المؤمن لا يسكر روحه ولا يامن الصلاه حتى يخلف جسر جهنم خلف ظهري. يا معاذ ان المؤمن قيده القران عن كثير من شعواته وعن ان يهلك فيها باذن الله عز وجل. فالقران دليله والخوف محجته والشوق مطيته والصلاه كهفه والصوم جنته والصدق زكاكه والصدق اميره والحياء وزيره وربه عز وجل من وراء ذلك كله بالمرصاد. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ابن ابی حاتم نے یہاں ایک حدیث نقل کی ہے لیکن یہ حدیث صحیح نہیں ہے, غریب جدا, اس کے اندر راوی مجہول ہیں, راوی ایسے ہیں جن کا پتہ ہی نہیں کہ وہ کون ہے. ویسے بہرحال علماء نقل اس لیے کر دیتے ہیں کہ بعض حدیث کے الفاظ جو ہیں دوسری روایات سے ان کی تائید ہو جاتی ہے. تو فرمایا کہ اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا کہ معاذ اپنے صحابی کو فرمایا ان المؤمن, مومن گویا اللہ کے ہاتھوں کے اندر بند ہے. فرمایا مومن معاذ, مومن کا دل جو ہے وہ ہر وقت اللہ کے خوف میں ہے اور ہر وقت اللہ سے ڈرتا رہتا ہے, حتیٰ کہ اس وقت تک جب تک کہ وہ پل صراط کو گزر کے پل صراط کو اپنے پیچھے نہیں چھوڑ جائے گا. چونکہ مومن جب پل صراط پہ ہوگا اس وقت بھی کہے گا اللہم سلم اللہم سلم, یا اللہ ہمیں سلامتی سے پار گزار دے, اللہ ہمیں سلامتی سے پار گزار دے. اور اسی طرح قرآن میں آتا ہے کہیں گے ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا, پروردگار عالم ہمارا نور پورا فرماتا کہ ہم خیریت سے گزر جائیں. ایسا نہ ہوگا جیسے کافروں کے لیے پہلے روشنی ہوگی اور پھر نور جو ہے بجھا دیا جائے گا. حضور پاک نے فرمایا کہ معاذ, مومن بندے کو اللہ کے قرآن نے بہت ساری شہوات سے روک دیا کہ یہ حرام ہے یہ حرام ہے یہ حرام ہے, اور فرمایا کہ اللہ پاک کے قرآن نے روکا تھا کہ وہ ہلاک اور برباد نہ ہو جائے. قرآن اس کے لیے دلیل ہے, اللہ کا خوف جو ہے اس کے لیے گویا کہ راستہ ہے, اور اللہ کا شوق جو ہے گویا اس کی سواری ہے, اور نماز جو ہے گویا اس کے لیے ایک چوٹی ہے, پہاڑ کی غار ہے, اس کے اندر محفوظ ہو جاتا ہے, اور روزہ جو ہے اس کے لیے ڈھال ہے, اور صدقہ جو ہے اس کو قید سے چھڑانے والا ہے, اور سچ بولنا جو ہے اس کا امیر ہے, اور حیا اور شرم جو ہے گویا اس کا وزیر ہے. فرمایا یعنی یہ مومن کے صفات ہیں, اور اللہ تبارک و تعالی ان سب کے علاوہ اس پہ نگران ہے اور مہربان ہے, وہ دیکھ رہے ہیں کہ میرا بندہ کیا کام کر رہا ہے. لیکن حدیث صحیح نہیں, یاد رکھنا. قال ابن ابی حاتم یونس بن الحزا, اچھا آگے بیان بھی کر دیا انہوں نے, وابو حمزہ مجہولان. ابو فصل نے ماشاء اللہ الحمدللہ خود بھی بتا دیا کہ یونس الحزا اور ابو حمزہ جو ہیں اس میں دو راوی مجہول ہیں. ان معاذ لو کان نبی حمزہ لکان حسنا ای لو کان من کلامی لکان حسنا, کیونکہ ایک ایک یہ محدثین کا کمال ہے, اللہ تبارک و تعالی سے آدمی دعائیں کرے کہ اللہ تمام محدثین پر اور ائمہ محدثین ائمہ فقہا پہ اپنی کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے کہ انہوں نے کتنی محنتیں کی. آج ہی میں پڑھ رہا تھا کہ حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ, آپ کی عمر 11 سال تھی اس وقت, آپ محدث خالدی ان کے استاد ہیں, ان کی خدمت میں بیٹھے ہوئے پڑھ رہے تھے, بہت سارے طالب تھے اور یہ چونکہ چھوٹے بچے تھے 11 سال کے دور بیٹھے ہوئے تھے, تو استاد نے ایک سند بیان کی, ایک روایت پڑھی کہ ان سفیان عن ابی الزبیر عن ابراہیم, کہ سفیان نے روایت کی ابی الزبیر سے اور ابی الزبیر نے روایت کی ابراہیم سے. تو امام بخاری بیٹھے ہوئے تھے دور, نے فرمایا کہ ابی الزبیر لم یروان ابراہیم,
نے کہا پتہ نہیں استاد غلطی کر رہے ہیں، ابھی زبیر نے تو کبھی ابراہیم کو سنا ہی نہیں، اس سے کبھی روایت ہی نہیں کی، استاد کیا کہہ رہے ہیں؟ تو اب محدث تھے، محدث اللہ تو ان کی قبر پہ کروڑ رحمت فرمائے، اتنا بڑا محدث جس کے بعد امام بخاری پڑھنے گیا تھا آخر، وہ کتنا چھوٹا محدث ہوگا؟ تو انہوں نے جب سنا تو انہوں نے کہا چلو بچہ ہے کہہ رہا ہے، تو انہوں نے پھر وہی سند پڑھی، انہوں نے فرمایا سفیان عن ابی الزبیر عن ابراہیم، اب امام بخاری رحمۃ اللہ زور سے کہا، انہوں نے فرمایا استاذ اب عن ابی الزبیر عن ابراہیم لم یروا ابی الزبیر عن ابراہیم، ابی الزبیر نے ابراہیم کو سنا ہی نہیں، دیکھا ہی نہیں، کہ روایت کیسے کر لی؟ اب استاد کا خیال، انہوں نے کہا کیا کہہ رہے ہو؟ انہوں نے کہا میں ٹھیک کہہ رہا ہوں، آپ کہہ رہے ہیں ان ابی الزبیر ان ابراہیم، ان ابراہیم تو تب ہو جب ابی الزبیر نے سنا ہو، روایت ان آنا کے ساتھ ہے، ابی الزبیر نہیں جانتا ابراہیم کو، اور اس نے کوئی روایت نہیں کی ابراہیم سے. انہوں نے کہا جی، اس نے کہا نہیں، کہا اچھا ٹھہرو، میرے پاس جو کتاب ہے وہ گھر میں، میں ابھی لاتا ہوں سند. حضرت گھر گئے، کتاب لے کے آئے تو اس میں باقی ان کی غلطی تھی، استاد بھولے ہوئے تھے. تو انہوں نے کہا کہ اچھا کتاب تو میں لے آیا، تمہارا اعتراض تو ٹھیک ہے کہ ابی الزبیر نے ابراہیم سے روایت نہیں کی، تمہاری بات ٹھیک، لیکن یہ بتاؤ کہ اصل سند کیا ہے؟ انہوں نے فرمایا سفیان الزبیر هو ابن عدی عن ابراہیم. انہوں نے فرمایا سفیان سے جس نے روایت کی ہے اس کا نام الزبیر ہے، ابی الزبیر نہیں ہے، اس کا نام الزبیر ہے، وہ ابن عدی، عدی کا بیٹا ہے وہ، اس نے روایت کی ہے ابراہیم سے، آپ تو ابی الزبیر سے کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہاں بالکل ٹھیک ہے، باقی تم امیر المومنین فی الحدیث بنو، تمہیں اللہ پاک حدیث کا بادشاہ بنائے. ایسا آدمی اب 11 سال کی عمر ہے، تمہارے ہمارے بچے 11 سال کو کیا، ذرا 11 سال والوں سے پوچھ لینا، دو چار فلمی گانے سنا دیں گے. ہاں 11 سال کی بچی ہو تو کوئی ڈانس چانس بھی تھوڑا بہت سیکھ چکی ہوگی. وہاں یہ ضروری چیزیں ہیں نا جی، قبر میں بھی کام آئیں گی، حشر میں بھی کام آئیں گی. آخر فرشتے جو پوچھنے آئیں گے تو یہ آگے کو بلما ولما سنائیں گے اور فرشتے چپ کر جائیں گے. انا للہ و انا الیہ راجعون. دعا کرو اللہ ہمارے حال پہ رحم فرما دے. یہ تھے لوگ، اب اندازہ کریں 11 سال کی عمر میں جس آدمی کا یہ عالم تھا، آپ کی عمر مبارک جس وقت 16 سال ہوئی ہے، اس وقت آپ کو 70,000 حدیث یاد تھی محمد وسلم. آپ کی عمر جس وقت 18 سال ہوئی، آپ نے الکبیر کتاب لکھی، اندازہ فرما لیں آپ. اور پتہ ہے کہ امام صاحب بیمار ہوئے تو طبیبوں کو ان کا قارورہ یعنی پیشاب دکھلایا گیا علاج کے لیے، جیسے آج کل ٹیسٹ کرتے ہیں، پہلے طبیب ذرا دیکھ لیتے تھے. تو طبیبوں نے جب دیکھا، انہوں نے کہا یہ تو کسی ایسے آدمی کا پیشاب معلوم ہوتا ہے جس نے 30-40 سال سے کوئی گوشت کھایا ہی نہیں. تو امام بخاری سے پوچھنے فرمایا کہ 40 سال ہو گئے مجھے گوشت نصیب نہیں ہوا، میں غربت میں گزارا، سبزیوں پہ گزارا کر لیتا ہوں، کچھ مل جاتا ہے کھا لیتا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ اچھا اللہ کے بندے کچھ کھایا کرو، آخر گوشت کی بھی تو ضرورت ہے بدن کو، پروٹین بھی تو بدن کو چاہیے. تو انہوں نے فرمایا پھر میں گوشت کھاؤں گا تو حدیث کی خدمت نہیں آتی، پھر تو آرام کروں گا، پھر نیند کروں گا، پھر رات کروں گا، پھر حدیث رسول کی خدمت نہیں ہو سکتی. اتنی بڑی میں قربانی کر سکتا ہوں کہ روٹی کے ساتھ کبھی کبھی تھوڑی شکر کھا لیا کروں. یہ لوگ تھے جنہوں نے حدیثیں لکھی ہیں، ہماری طرح نہیں تھے کہ 4-4, 6-6 کلو کھا کے اعتراض کرتے رہتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے، ایسے لوگ ضرب المثل گزرے. امام ترمذی رحمت اللہ علیہ آخری عمر میں نابینا ہو گئے، خدا کی شان ہے. ارے امام بخاری بھی نابینا ہو گئے، امام بخاری بچپن میں نابینا ہو گئے، بالکل بچے تھے ابھی. تو ان کی والدہ فرماتی ہیں کہ میں سالوں تک، کئی سال یعنی، متواتر دن اور رات عبادت کر کے روتی تھی کہ اللہ میرے بچے کو آنکھیں دے دے. تو فرماتی ہیں مجھے خواب میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی زیارت ہوئی، اور اس کے بعد سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کے بعد میرے دل میں ایک تسلی ہو گئی کہ اللہ پاک نے ایک پیغمبر کی زیارت کروائی ہے تو ضرور کوئی رحمت ہوگی. صبح میں اٹھی تو امام بخاری کی آنکھیں ٹھیک ہوئی، اور پھر کبھی امام بخاری کو آنکھوں کی تکلیف نہیں ہوئی، زندگی میں کبھی نہیں.
یہ لوگ تھے میرے عزیز اور بچتے تھے، اور آج ہمارے حال دیکھ لو، ہم مولویوں کا کیا حال ہے اور پیروں کا کیا حال ہے، اور قوم کا بھی وہی حال ہے، جیسے روح ہیں ویسے فرشتے ہیں، جیسے مقتدی ہیں ویسے ہم امام ہیں ماشاءاللہ، زاغوں کے تصرف میں عقابوں کے نشے من. ان لوگوں کا یہ عالم تھا، ایک دفعہ لکھا ہے امام بخاری کا، کشتی میں جا رہے تھے، 1000 اشرفی تھی آپ کے پاس، کسی نے دے دی کہ حدیث کا علم حاصل کرو، ایک ساتھی بن گیا سفر میں، امام صاحب نے اس کو سب کچھ بتا دیا کہ میرے پاس 1000 اشرفی ہے، یہ چیز ہے، امام صاحب سیدھے آدمی. تو جب کشتی دریا میں گئی، وہ آدمی بڑا خطرناک تھا، اللہ معاف کرے، تو اس نے رونا شروع کر دیا اور چیخنا شروع کر دیا، لوگوں نے کہا کیا ہو گیا تمہیں، کہنے لگا میری 1000 اشرفی چوری ہو گئی. اس زمانے میں بھی لوگ ہوں گے نا ہمارے بزرگ، جیسے آج کل ہمارے آتے ہیں نا حضرات ماشاء اللہ. تو اس نے جنا اصل مقصد اس کا کیا تھا کہ ابھی تلاشی ہوگی اور 1000 اشرفی تو نکلے گی امام بخاری کے پاس، میں کہوں گا میری ہے، ان کے پاس کیا دلیل ہے کہ میری نہیں ہے ان کی ہے. تو امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں سکتے میں آ گیا، سمجھ گیا امام بخاری، انہوں نے فرمایا کہ میں سکتے، اس نے کہا جی، اور لوگوں نے کہا اچھا بھی اور کوئی علاج نہیں، تمام کشتی والوں کی تلاشی شروع کرو. امام صاحب فرماتے ہیں میں نے ایسا ایسا سمندر میں پھینک دی. خیر تلاشی شروع ہوئی تو امام صاحب کے پاس کچھ نہ نکلا، کیا نکلنا تھا، بات ختم ہو گئی، وہ جھوٹا ہو گیا، ابھی کسی کے پاس کچھ نہیں ہے. جب دریا کا سفر ختم ہو گیا، وہ آیا کہنے لگا امام صاحب آپ کے پاس 1000 اشرفی تو تھی. کہنے لگے میں حدیث رسول پر تہمت لگوا لیتا 1000 اشرفی کے پاس، اگر وہ خدا نہ خواستہ مل جاتی تھی بھی میری، لیکن کون مانتا میری بات. تو پھر مجھے اگر میں حدیث روایت کرتا تو لوگ ممکن ہے کہتے کہ جھوٹا ہے، کوئی کہتا سچا ہے، 1000 اشرفی کا نقصان بہتر ہے، لیکن حدیث رسول پر کوئی تہمت نہیں لگنی چاہیے. اتنی احتیاط تھی، اتنی ورع تھا، اتنی تقویٰ تھا. اور اپنا اور اپنا ہمارا حال آج دیکھ لیں، اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے. امام نماز ہی نہیں پڑھاتے جب تک ٹھیک ٹھاک پیسے نہ دو. پڑھاتے ہیں تمہارے ملک میں، پڑھاتے ہوں تمہارے ملک والے امام بابا ہوں گے ماشاءاللہ، اور تقریر کریں گے تو پہلے پیسے، اور شریف ہو تو پھر تو ماشاءاللہ رونق لگ گئی کہ میلاد شریف ہو تو. آج کل تو پھر میں نے یہ بھی دیکھا ہے مولوی صاحبان کو تقریر میں لوگ پیسے دیتے ہیں، تقریر میں، یعنی وہ تقریر کرے نا کوئی اچھی بات کی، لوگ اٹھیں گے کوئی 10 روپے، جیسے لوگ میراثیوں کو دیتے تھے. انا للہ و انا الیہ، دعا کرو اللہ علماء کو کوئی ہدایت دے کہ علم کے وقار کو سامنے رکھیں. عالم کا تو بڑی عزت ہوتی ہے. اور اس کے بعد فرماتے ہیں ثم قال ابن ابیات متذابی قال حدثنا صفوان بن سارے قال حدثنا الولید بن مسلم بن صفوان ابن عمر ان ایفان ابن عبد القلائی ان سمعه فهو يعذ الناس يقول ان الجهنم سبع قنات قال والصلاة عليهن قال في ابس الخلائق عند القنطرة الاولى. انہوں نے کہا کہ جہنم جو ہے جیسے 7 پل ہوں گے اور اس کے اوپر وہ صراط ہوگی اور ہر قنطرے پہ گزرنا ہوگا اور پھر اس پہ گزرنا ہوگا. قفوه منهم مسورون قال في حاسبون الصلاة يسرون نہا، وہاں پوچھا جائے گا نماز کے بارے میں سوال ہوگا. کالا فیال کو فی امن حلق فین جومن نجا، اور جو بے نماز ہوں گے وہ تو وہیں ہلاک ہو جائیں گے. فیضا بلغ القنطرۃ الصالحو سبو الامانہ، جب دوسرے پل پہ پہنچیں گے تو ان سے امانت کے بارے میں پوچھے گا کیفا دوہا، کہ ان نے امانت پہ خیانت تو نہیں کی. کالا فیال کو من حلقہ، جن کو برباد لکھا ہے برباد ہو جائے گا. وَإِذَا بَلَغُوا الْقَنْطَرَةَ الصَّالِحَةَ وَنَرَحِمَ كَيْفَ فَضْلُهَا، اور جب تیسرے پل پہ پہنچیں گے تو ان سے پوچھا جائے گا کہ تم نے رشتہ داروں میں صلہ رحمی کی تھی کہ نہیں کی تھی، تو جس نے کی تھی وہ بچ جائے گا، نہیں کی تھی تو ہلاک ہو جائے گا. قال ورحم یوم تبدل الحوا فی جہنم تقول اللہ من وسرنی بس فصل ہو من قطعنی فقتا ہو قال وی اللہ دی یقول اللہ دی رب کرمی سالا قطع اور دہاد الاسر من اس کو تواب ہو. اور اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے رحم جو ہے وہ فریاد کرے گی، کہے گی یا اللہ جس نے مجھے قیامت میں جوڑا ہو تو آج اپنی رحمت سے اس کو ملا لے، اور جس نے دنیا میں مجھے توڑا ہو تو بھی اپنی رحمت سے اس کو کاٹ ڈال. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بھی اور مجھے بھی صلہ رحمی کی بھی، نماز کی بھی، اور صحیح عقیدے کی توفیق عطا فرمائے. کہتے ہیں جی امام کے پیچھے قصر نماز کی نیت کیسے کریں. بھئی قصر کا معنی یہ ہوتا ہے آپ سفر میں ہیں تو 4 رکعتوں والی نماز 2 پڑھیں گے، اگر امام بھی مسافر ہے تم بھی مسافر ہو تو 2 رکعت پڑھو. سمجھ آ گئی بات. تو نیت وہی ہے کہ میں امام کے پیچھے ہوں بس، جیسے باقی نماز کی نیت ہے.
یہ نماز حضر کی ہے وہ سفر کی ہے، زبان سے کہنا ضروری نہیں ہوتا، ہمارے دل میں ہے کہ میں سفر کی نماز پڑھ رہا ہوں، اللہ اکبر بس. اور اگر امام مقیم ہو اور تم مسافر ہو تو پھر نماز پوری پڑھو گے، تم امام کے تابع ہو، امام پوری پڑھے گا تم بھی پوری پڑھو. یعنی قصر نماز کے دوران میں اگر سنت اور نفل چھوڑ دیں، چھوڑ دیں تو کوئی گناہ نہیں ہے، اللہ نے اجازت دی ہے، لیکن اگر پڑھیں گے تو ثواب ہے، کوئی منع بھی نہیں ہے. یہ تمہارے حالات پہ ہے، یعنی گاڑی جا رہی ہے، بس جا رہی ہے، ٹرین ہے، ہوائی جہاز ہے، اللہ نے رعایت دی ہے، چلے جاؤ. اور اگر ٹائم ہے، فارغ بیٹھے ہو، تو اللہ کی عبادت کرنے سے کوئی منع نہیں کیا گیا. اٹھے میں صفا مروہ ایک آدمی نے دوڑا، چار چکر کر لیے تھے کہ اس کا وضو ٹوٹ گیا، اس نے بغیر وضو کے تین چکر پورے کر لیے، صفا مروہ ہو جائے گا، کوئی ایسی بات نہیں ہے. لیکن بہرحال اگر وضو کر کے پھر شروع کر کے پورا کرتا تب بھی ٹھیک تھا. جو لوگ کہتے ہیں جی یہاں مکے میں رہتے ہیں ان پر بھی حج فرض ہے، بالکل اگر امیر ہیں تو سب پہ فرض ہے، لیکن زندگی میں ایک دفعہ فرض ہے، زندگی میں ہر سال فرض نہیں ہے. تم دیکھتے ہو نا شاید عربی ہر سال نہیں جاتے، ہر سال کیوں جائیں؟ ہر سال اگر یہ بھی چلے جائیں تو تم کہاں بیٹھو گے مینا میں؟ اس لیے زندگی میں اللہ نے ایک دفعہ فرض کیا ہے، ہر دفعہ فرض نہیں کیا. لوگ باہر سے ڈیوٹی پہ آئے، نوکری پہ آئے، ان پہ بھی حج فرض ہے، بالکل جب یہاں مکے میں پہنچ گئے اب ان پر بھی حج فرض ہو گیا، اب کون سا مشکل ہے، 50 ریال میں تو حج ہو جائے گا. کہتے ہیں جی اگر سود کی رقم ہو اس سے میں لیٹرین ویٹرین بنوا دوں. کہتا یہ ہے کہ سود کی رقم جو ہے لے لیں اور اس کو بغیر نیت ثواب، ثواب کی نیت نہ کریں، کیونکہ ثواب ملتا ہے حلال پر، یہ ہے حرام، حرام پر تو ثواب کبھی ہوتا نہیں. لے اس لیے لیں کہ بینک جو ہے وہ کھائے گا تو اس کو تو اور تو اب تمہیں زیادہ گناہ ہوگا، اس سے تو نکل آئے نا. اس سے لینے کے بعد آئندہ نہ لیا کرے، یعنی جو بن گیا وہ لے لیں، اور اس کو حمام میں لگا دیا، ٹائلٹ میں لگا دیا، کوئی سڑک بنا دی، یا کسی غریب کو بھی دے دی، لیکن ثواب کی نیت نہ کرے، بس یہ سمجھے پیسے تھے میں نے دے دیے. تمباکو والا پان کھانا جو ہے ٹھیک ہے؟ نہیں ٹھیک ہے، مکروہ ہے. کہتے ہیں جی رکا جو ہے، رکا کہتے ہیں رکیا پڑھنا، جیسے بسم اللہ ارقیق، اللہ یشفیق، ان کل داء یزیق. تمائم، تمائم کہتے ہیں تعویذوں کو گلے میں لٹکانا، اس سے حضور نے منع کیا ہے. اور رکیا جو ہے جو حضور پاک نے فرمائے ہیں وہ صحیح ہے. ان کے علاوہ جو لوگ انتر جنتر منتر پڑھتے ہیں یہ سارے شرکیہ ہوتے ہیں، جاہلانہ الفاظ ہوتے ہیں، اللہ معاف فرمائے. بعض بعض لفظ ایسے ہوتے ہیں جن سے آدمی کافر اور مشرق بن جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی چیزوں سے محفوظ فرمائے. ایک مسجد ہالینڈ میں بن رہی ہے، پتہ نہیں، بہرحال 2 لاکھ سے، 1 لاکھ جو ہے بینک سے قرض لیا گیا ہے بطور سود پہ. ایک مولوی نے کہا ہے کہ جائز ہے، سود ہر حال میں حرام ہے، چاہے مسجد کے لیے لو یا کسی چیز کے لیے لو، اور حرام کے پیسے سے مسجد بنانا جائز نہیں، یہ بات بھی یاد رکھیں. بہرحال بعض لوگ یہ بہانہ